अस्सलाम वालेकुम। मौजूदा जो जंगी माहौल है जिसमें कि ईरान, अमेरिका और इसराइल का तनाज़ा स्टार्ट हुआ और उसके बाद वो खलीजी ममालिक पे असरअंदाज हुआ। पाकिस्तान इसमें किसी भी सूरत में डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं है, ना शामिल है जंग में। लेकिन इस जंग के इंतहाई खौफनाक जो असरात हैं वो पाकिस्तानी जो आवाम है उस पे इनडायरेक्टली बहुत बुरी तरह से असरअंदाज हो रहे हैं। हम यहाँ पे आज देखते हैं कि पेट्रोल की कीमतें रोज़ बरोज़ बहुत तेज़ी से और बड़े बहुत एक शिद्दत के साथ बढ़ाई जा रही हैं। 2-3 रुपए नहीं, 10 रुपए नहीं, डायरेक्ट 100 रुपए और 150 रुपए मतलब उसमें इजाफा कर दिया गया है। ठीक है, तो इसका आप ये देखें, एज ए पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट मैं आपको ये बताना चाहता हूँ और आपको मैं मुतनब्बे करना चाहता हूँ कि आपकी जो पाकिस्तानी आवाम है, जहाँ पे उसका रोज़गार मुतासिर होना है, जहाँ पे उनके जो मुख्तलिफ़ किराए हैं गाड़ियों के वो मुतासिर होने हैं। ठीक है, और जो हर शोबा ज़िंदगी को उसने असरअंदाज करना है, वहाँ पे सेहत का शोबा और तालीम का शोबा बहुत मतलब बुरी तरह मुतासिर होने जाएगा। ठीक है, अच्छा जब ये दो शोबे मुतासिर होते हैं तो आप इसको थोड़ा सा इस ठंडे दिलो दिमाग के साथ आप सोचें तो इनडायरेक्टली आपका जो हेल्थ बजट है, ठीक है, किसी भी मुल्क का, किसी भी मुल्क की जो इकॉनमी है, माशियत है, उसका जो बजट जो शायद वहाँ से वो पेट्रोल की मद में सेव कर रहे हैं वो उनका हेल्थ पे जाके लगेगा। किस तरह से लगेगा, इस शॉर्ट सी वीडियो में मैं मुख्तसर आपको ये बताऊंगा। देखें, सबसे पहले तो ये है कि पूरी दुनिया में तकरीबन 45 मिलियन पीपल हैं जो कि माल न्यूट्रिशन का शिकार हैं, यानी ग़िज़ाई कमी का शिकार हैं। और पाकिस्तान तरक्की पजीर ममालिक में आता है। तरक्की याफ्ता ममालिक जैसे कि अमेरिका है उस जैसा मुल्क ही नहीं है। ठीक है, इवन कि अमेरिका में इन जंगी हालात में लोग जो महंगाई वहाँ पे बढ़ी है तो उसकी वजह से वो लोग सड़कों पे आ गए हैं, एहतजाज कर रहे हैं अपनी गवर्नमेंट के खिलाफ कि एक जो जंग हमारी नहीं थी या जो जिस जंग में कूदना नहीं चाहिए था उस पर क्यों कूदे। ठीक है, तो आप ये देखें कि जो पाकिस्तान है वो तरक्की पजीर मुल्क है। इसका जो मुआशियत है, इसकी जो इकॉनमी आप कह लें, ठीक है, इसके अलावा जो इसका इंफ्रास्ट्रक्चर है बहुत ज़्यादा काम होने वाला है। हेल्थ का शोबा कितना कमज़ोर है, तालीम का शोबा कितना कमज़ोर है, ठीक है, सबको पता है इस चीज़ का। तो वहाँ पे अगर इन्फ्लेशन इस तरह से आती है, ठीक है, तो आप ये देखें कि जो माल न्यूट्रिशन है, ग़िज़ाई कमी के जो हमारी ख़वातीन, माएँ और बच्चे जो शिकार हैं, अभी हम उनको एड्रेस प्रॉपर तरीके से नहीं कर पा रहे, वो कितनी तेज़ी से बढ़ेगा। ठीक है, वो कितनी तेज़ी से मज़ीद ग़िज़ाई कमी का शिकार होंगी। माँओं की सेहत अगर डिस्टर्ब होती है तो पूरा ख़ानदान, शोहर, बच्चे सारे डिस्टर्ब होते हैं। ठीक है, ख़ासकर जो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी हेल्थ है वो बहुत ज़्यादा मुतासिर होने वाली है। अच्छा, इसमें फिर ये देखें कि हम इस मुआशरे में रहते हैं, हमारे पास क्लिनिक में पेशेंट्स विज़िट करते हैं तो इन्फ्लेशन की वजह से वो पेशेंट जिनको के महीने में जो दवा इस्तेमाल करनी चाहिए थी, लोग एक दिन छोड़ के दवा इस्तेमाल कर रहे हैं। इवन ब्लड प्रेशर की मेडिसन, शुगर की मेडिसन, ये हम खुद देखते हैं। मरीज़ कहता है कि डॉक्टर साहब उसमें शुगर कंट्रोल रह रही है, तो मैंने कहा कि गोली बचा लूँ, या जो इवन एलोपैथिक मेडिसिन को यूज़ कर रहे हैं तो हम इसमें इससे उनकी सेहत ज़ाहिरी बात है कि मुतासिर होगी जब वो दवाई में नागा लेकर आएंगे, उस तरह से इस्तेमाल नहीं करेंगे जो कि उनके मुआलिज है, उन्होंने जो उनको प्रिस्क्राइब किया है। ठीक है, इसके साथ आप ये देखें कि अगर माएँ ड्यूरिंग जिनकी प्रेगनेंसी, एक औरत जो है उसको जितने विजिट करने चाहिए, डॉक्टर ने गायनेकोलॉजिस्ट को बुलाया, लेकिन ज़ाहिर बात है कि आपका पेट्रोल, रिक्शे का किराया, मोटरसाइकिल का मतलब पेट्रोल, ईंधन हो गया, ठीक है, जिस भी ज़रिए से आप जा रहे हैं डॉक्टर के पास वो भी सर्फ होना है किराया। ठीक है, उसके बाद डॉक्टर के पास जाके उसकी फ़ीस भी देनी है, फिर मेडिसिन भी परचेज़ करनी है। लोग अपने जो केयर है प्रेगनेंसी के दौरान, वो शहरों की मैं बात कर रहा हूँ, वो कम है। देहातों में तो बहुत ज़्यादा, वहाँ से आप शहरों की अगर डॉक्टर को चेकअप करवाने आते हैं तो कितना ख़र्च हो जाता है। वो जब कम होगा तो जो उसकी बच्चे की सेहत है और माँ की सेहत वो बहुत ज़्यादा मुतासिर होगी। और आप देखेंगे इतने फंड्स हमें आते हैं मैटरनल एंड चाइल्ड हेल्थ के हवाले से, वो जो सारे के सारे फंड हैं वो आपके ज़ाया होने जा रहे हैं। ठीक है, अच्छा इसके बाद आप ये देखते हैं कि जो अगर ड्यूरिंग मतलब डिलीवरी के टाइम जो खासकर होता है कि हमारे यहाँ पहले ही है कि 3 Ds बहुत होते हैं। डिलेड डिसीजन होता है, डिलेड जो है हम मतलब अपनी एक्सेसिबिलिटी का बंदोबस्त करते हैं कि हमने किस तरह से जाना है। फिर उसके बाद 18 डे डिलेड डिलीवरी होती है। ठीक है, कई सारी जो ख़वातीन हैं उनको इस कॉम्प्लिकेशन से सफ़र करना पड़ता है, उनके बच्चों को सफ़र करना पड़ता है, CP चाइल्ड हो जाते हैं। ठीक है, जो चाइल्ड मॉर्बिडिटी है और मोर्टेलिटी है वो हमारे मुल्क में भी ठीक ठाक रेशो है। तो आप सोचेंगे इस पर जब इतनी कीमतें बढ़ेंगी मेडिसन्स की,
آپ کی ڈاکٹرز کی فیس بڑھے گی، ٹھیک ہے، چلیں ڈاکٹر اگر رعایت کر بھی لیتا تو میڈیسنس کی قیمتوں کو آپ کس طرح سے لگام ڈالیں گے، ٹھیک ہے، ان کو کس طرح سے آپ مینیج کریں گے کہ ان کی جو قیمتیں ہیں وہ نہ بڑھیں، وہ مینیجیبل کیفیت میں رہیں. اس کی وجہ سے کیا ہوگا کہ یہ جو کنڈیشن ہے بڑھتے بڑھتے ایک انارکی والی کیفیت کی طرف جائے گی. اس کے بعد آپ یہ آ جاتے ہیں ہمارا جو مطلب ایک مینٹل ہیلتھ ہے کہ جو ذہنی صحت ہے وہ بہت زیادہ متاثر ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ظاہری بات ہے ڈپریشن ہے، انزائٹی ہے، انفلیشن ہو رہی ہے، بے روزگاری ہمارے ملک میں پہلے بہت زیادہ ہے. تو اب آپ سوچیں کہ جو بڑی بڑی انڈسٹریز ہیں، بڑی بڑی کمپنیز ہیں، انہوں نے جو اس مہنگائی کے دور میں اپنی ظاہری بات ہے اپنا سرکل ایک چلانا ہے، تو اس میں وہ جو امپلائیز ہیں اس کو مطلب ان کو نکالیں گے، باہر کریں گے، ٹھیک ہے، چاہے وہ تعلیمی ادارے ہیں، چاہے وہ انڈسٹری ہے، وہ چاہے جس قسم کا ہے. تو آپ سوچیں کہ روزگاری کتنی بڑھے گی، ٹھیک ہے، اس میں سٹریس، اس میں خودکشی کا رجحان، اس میں پھر آپ یہ دیکھیں اسموکنگ، سگریٹ، نشے والی جو چیزیں ہیں، ٹھیک ہے، اور سنیچنگ ہمارے شہروں میں پہلے ہی بہت زیادہ ہو رہی ہے، موبائل سنیچنگ ہے، یہ کسی قسم کی ڈکیتی ہے، چوری ہے، تو وہ کتنی زیادہ بڑھ جائے گی. ٹھیک ہے، ان چیزوں کی طرف اسٹیٹ کو ایک ٹھنڈے دل و دماغ کے ساتھ سوچنا چاہیے اور عوام کو بھی اس حوالے سے ایک ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اور اس کے ساتھ پھر آپ یہ دیکھتے ہیں جو ایک اہم پوائنٹ ہے میرا کہ جو ہیلتھ کیئر ایکسیس ہے وہ مشکل ہو جائے گی آپ کی. تعلیمی جو معاملات ہیں اس میں فیسیں کتنی بڑھیں گی، ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی ماں باپ پہ کتنا ذہنی دباؤ آئے گا، کتنے بچے ہمارے اسکول مدرسہ نہیں جا سکیں گے. جب نہیں جا سکیں گے تو وہ ملک میں آج سے آپ سوچیں کہ 2 سال بعد 3 سال بعد جب وہ اگر جوان ہیں یا نوجوان ہیں تو ان کا کیا مستقبل ہوگا، کیا فیوچر ہوگا ان کا. ٹھیک ہے، پھر اس کے علاوہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہاں اگر جن بچیوں کی شادیاں ہونے والی ہیں تو ان کی زندگیوں پہ اس کا بہت برا اثر مرتب ہونے والا ہے. ٹھیک ہے، جو ہمارے بڑے بزرگ ہیں، خاص کر جو مطلب سسیپٹیبل گروپ ہوتا ہے، بچے اور جو ہماری خواتین ہو گئیں اور بڑی عمر کے لوگ ہیں، ان پہ بہت سارا بری طرح یہ ان کو افیکٹ کرے گا. ٹھیک ہے، تو اس وقت ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم یونائٹیڈ ہوں، اکٹھے ہوں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے ہم نے ایک پاکستان انڈیا جنگ میں ہماری جو مسلح افواج ہیں انہوں نے انڈیا کو جو ہے نا مطلب آپ کہہ لیں کہ صبح سویرے ان کو تارے دکھا دیے. ٹھیک ہے، تو اسی طریقے سے ہمارا جو ایک آپ کہہ لیں کہ سرحدی جو دفاع ہے وہ تو مضبوط ہم نے دیکھا الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے. اسی طریقے سے ہماری معاشیت اور ہماری جو ہیلتھ ہے، ہماری جو تعلیم ہے، اس پہ جو ہے نا خاطر خواہ کام ہونے والا ہے اور اس کا دفاع بھی بہتر اور منظم بنانے کی ضرورت ہے. میں اگر اس معاملات میں کہوں کہ جس قسم کی ہم نے دہشت گردی کے حالات دیکھے ہیں ہمارے ملک نے، ٹھیک ہے، جس قسم کی ہماری فرسٹریشن اور ایک عدم برداشت کی ہماری جو نوجوان ہیں خاص کر یوتھ ہے وہ شکار ہو چکی ہے، اس میں حکومت وقت کو یہ چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ پارک اوپن کرے. تعلیم میں کہتا ہوں سستی نہیں، اسکالرشپس آپ ٹھیک ہے دے رہے ہیں، اپریشیٹیبل ہے، آپ تعلیم کو فری کریں، جتنا مفت ہو سکتا ہے آپ تعلیم کو فری ڈیلیور کریں. ٹھیک ہے، تاکہ ہمارے بچے بندوق کے بجائے قلم ہاتھ میں پکڑیں اور ان کی جو ایک تربیت ہے وہ اچھے طریقے سے ہونی چاہیے. اس کے علاوہ آپ کے ہر جو تقریباً 100 گھر ہیں اس میں ایک پارک ہر علاقے محلے میں موجود ہونا چاہیے جہاں پہ ہماری خواتین جا کے اپنا جو ایک ٹائم ان کے لیے مخصوص ہونا چاہیے جہاں پہ وہ اپنا ذہنی جو دباؤ ہے اس کو حل بہتر کر سکیں. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ہمارے جو مطلب بزرگ ہیں ان کی صحت کی طرف دیکھنا چاہیے. اور اس معاملات میں دیکھیں آپ کو ہیلتھ پہ سبسڈی دینی چاہیے، آپ کو میڈیسنس پہ سبسڈی دینی ہوگی. ٹھیک ہے، اگر آپ یہ چیزیں نہیں کریں گے، اس وقت جو رینج تھی آج سے 1 ہفتہ پہلے چاہے جب پیٹرول کی قیمتیں یا ڈیزل کی قیمتیں نہیں بڑھی تھی اس وقت کیا قیمت تھی، اور اب آپ سوچیں گے کتنا بڑا طوفان آنے والا ہے. تو اس میں ہم سوچ رہے تھے کہ وہ مہنگا اور یہ اب کس طرح سے لوگ برداشت کریں گے. ٹھیک ہے، تو ہماری جو ڈاکٹر کمیونٹیز ہے، چاہے وہ ہومیوپیتھک ہیں، حکیم ہیں، ہمارے ایلوپیتھک دوست ہیں، ٹھیک ہے، جتنے بھی ہیں سرجنز ہیں، تو ان سب سے بھی میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ ٹائم ہے یونائٹ ہونے کا، اکٹھے ہونے کا. ہم اپنی عوام، اپنے پاکستان کے ساتھ، چونکہ ہم تقریباً سب لوگ ایک جنگی حالات میں ہیں، ہم جتنا ایک دوسرے کے ساتھ عوام کے ساتھ کوپریٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ہمیں کرنا چاہیے. ایک جتنی ہم فیس کم چارج کر سکتے ہیں ہمیں کرنی چاہیے، اور جتنا اچھا ٹریٹمنٹ ہم اپنے پیشنٹس کو آفر کر سکتے ہیں اس سخت دور میں وہ کرنا چاہیے. باقی اس کے علاوہ ہے کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کو استحکام بخشے. حکومت وقت کی جو پالیسیز ہیں وہ اس قسم کی ہونی چاہیے جو کہ ہمارے لیے کم از کم آگے آنے والے وقت میں اس قسم کی سختیوں کے بجائے بہتری لے کر آئے. ہمیں ان چیزوں پہ مل بیٹھ کے سوچنا ہوگا اور ایک مکمل ایک عوامی یا قومی جو ہے ایک یکجہتی کے ساتھ ان چیزوں پہ قابو پانا ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ کو ہم سب کا ہم ناصر ہو. اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو اس بحران سے نکالے، پوری امت مسلمہ کو نکالے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں صحت والی، ایمان والی، سلامتی والی زندگی عطا فرمائے. اپنا بہت خیال رکھیے. کسی قسم کے آپ کامنٹ، کوئی سوال آپ پوچھنا چاہتے ہو ہیلتھ کے حوالے سے تو کامنٹ سیکشن میں آپ ضرور پوچھ سکتے ہیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.